प्रेसिडेंट को सफ़र करने का किसने कह दिया? इब्तदाई मालूमात तो तशवीशनाक है, लेकिन हिंदुस्तान टाइम्स की तरफ से ईरानी सदर की वफात के लिए किल्ड यानी कि कत्ल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसमें इस वाक़े के पीछे इजरायली एजेंसी मोसाद का हाथ बताया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त ईरान समेत पूरी उम्मत मुस्लिमा में एक सोग की फ़िज़ा है। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और उनके वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हो चुके हैं। इस हवाले से जब पहली खबर आई थी तब भी मुझे ऐसा महसूस होना शुरू हो गया था कि ये कोई अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि एक सरबराह रियासत और इसके साथ मौजूद आला शख्सियात का इस तरह यूं अचानक गायब हो जाना इंतहाई गैर मामूली बात थी। तो एक बात याद रखें कि ईरानी सदर इब्राहिम का शुमार इस वक्त दुनिया की उन शख्सियात में था जिन्हें बहुत से ख़तरात थे और उन्हें तो बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी की ज़रूरत थी। ईरान के सदर इब्राहिम शायद साबका ईरानी सदर मोहम्मद अहमदीनेजाद जितने सख्त गिर तो नहीं थे, लेकिन इनके दौरे हुकूमत में बहुत से ऐसे इक़दाम थे जो इंतहाई अहमियत के हामिल थे, जिनमें सर फहरस्त फ़लस्तीन के मसले पर एलानिया तौर पर फ़लस्तीन मुज़ाहमती तंजीम के साथ खड़े होना, रशिया को असला और ड्रोन फराहम करना, इसराइल के ख़िलाफ़ महदूद पैमाने की फ़ौजी कार्रवाई करना, महसा अमीनी की हलाकत और हैरान कुन तौर पर सऊदी अरेबिया के साथ ताल्लुकात की बहाली। ईरानी सदर का शुमार रशिया और चाइना के बड़े इत्तेहादियों में भी होता था, जबकि उनको इसराइल और अमेरिका का सबसे बड़ा मुखालिफ भी समझा जाता था। अमेरिका और इसराइल की मुखालफत ईरानी पॉलिसी का भी हिस्सा है, क्योंकि ईरानी पॉलिसी साजों का ज़्यादातर झुकाव जो है रशिया की तरफ है। यहाँ सबसे अहम बात यह है कि ईरानी सदर और वज़ीर ख़ारजा थे कौन, किसको मतलूब थे, उन्हें किससे जान का ख़तरा था, उनकी शहादत से खित्ते में क्या असरात मुरतब होंगे। ये तमाम बातें तफसील से इस वीडियो में आपके साथ में डिस्कस करूँगा, लेकिन इससे पहले कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। बेल आइकॉन को हिट करना मत भूलिएगा, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। एक बात याद रखें कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा और ईरानी सदर मसला फ़लस्तीन पर बहुत ज़्यादा एक्टिव थे, और ईरानी सदर दुनिया में जहाँ पर भी गए उन्होंने मसला फ़लस्तीन पर बात ज़रूर की। इसके अलावा उन्होंने हैरत अंगेज़ तौर पर सऊदी अरेबिया के साथ बरसों से जारी कशीदगी को दोस्ताना ताल्लुकात के अंदर तब्दील किया। मशरिक़ वस्ता के अंदर किसी भी मसले या तसादुम को हवा देने के लिए, हालात को ख़राब करने के लिए दो मामलात इंतहाई हसास समझे जाते हैं, जिसमें सर फहरिस्त मसला फ़लस्तीन और दूसरा सबसे बड़ा मसला ईरान और सऊदी अरब की कशीदगी थी, जिसे बैरूनी ताकतें शिया सुन्नी इख्तलाफात के लिए भी इस्तेमाल करती रही हैं। लेकिन सदर इब्राहिम की तरफ से इस मामले को बड़ी हद तक बड़े अच्छे तरीके से हल किया गया था। इसके अलावा यूक्रेन के मामले पर ईरान ने सदर इब्राहिम की सरबराही में रशिया को आलमी तन्हाई से बचाने के लिए अमली सतह के इक़दाम उठाए, लेकिन ड्रोन्स और मिसाइल्स भी उनको फराहम किए। तो सदर इब्राहिम की सरबराही में ईरान ने इसराइल के ख़िलाफ़ एक महदूद फ़ौजी कार्रवाई की थी, जिसके बाद ईरान की आला क़यादत की सिक्योरिटी इंतहाई सख्त कर दी गई। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर देखा जा सकता है कि जब कोई मुल्क दुनिया के किसी तनाज़े में उलझ जाता है तो उसकी आला क़यादत महफूज मकामात पे बैठ कर हदायत जारी करती है, गैर ज़रूरी सफ़र और दौरों से परहेज़ करती है, ताकि किसी भी किस्म के नाखुशगवार वाक़े से बचा जा सके। लेकिन इसके बरक्स ईरानी सदर ने अपने दौरे जारी रखे, और अब ये हादसा अजीम था या फिर सानिया अजीम, इसका तयन तो ईरानी कौम और क़यादत को करना है। ताहम अगर ये कहा जाए कि यह वाक़या ईरान के लिए और उम्मत के लिए एक सदमा है, बल्कि है, लेकिन ईरानी और ईरानी कौम के लिए एक बड़ा इम्तहान और सख्त इम्तहान भी है, तो कोई गलत बात नहीं होगी। पहली बात तो यह है कि इस वाक़े के बाद ईरानी असर रसूख और मसला फ़लस्तीन को शदीद धचका भी लग सकता है, तो ये बिल्कुल गलत तो नहीं होगा, और इस वाक़े के असरात रशिया और चाइना पर भी बराह रास्त नज़र आएंगे, क्योंकि मगरब ममालिक ग्रुप में रूस और चाइना के बगैर या रूस और चाइना के बाद ईरान तीसरी बड़ी क़ुव्वत था, और अगर ये वाक़या एक हादसा था तो ईरान के इंतज़ामी मामलात बहुत से सवालात उठाएंगे, और अगर ये एक टारगेट या टारगेटेड मनसूबाबंदी साबित हुआ तो फिर भी उसके असरात जो हैं ईरान समेत पूरी दुनिया को मुतासर करेंगे। बहरहाल इस वाक़े ने ईरान और उसके इस्लामी इनकलाब को अहम दोराहे पर लाकर खड़ा कर दिया। ईरान मशरिक़ वस्ता में मुज़ाहमती तंजीमों को असला सप्लाई करने वाला एक बड़ा मुल्क है, और ख़ास तौर पर फ़लस्तीन और लेबनीज़ ग्रुप्स को अब इसके बाद फ़ौरी तौर पर या तो ये मुज़ाहमती तहरीकें दब जाएंगी और कमज़ोर पड़ जाएंगी, या फिर बदले और इंतकाम के जज्बात इस मामले को मज़ीद संगीन कर देंगे। लेकिन इन बातों का दारोमदार भी ईरान की क़यादत पर है, क्योंकि हमने देखा था कि जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत के बाद
ایرانی موقف میں کسی قسم کی تبدیلی یا نرمی نہیں آئی تھی. تاہم ایک بات یاد رکھیے گا کہ اس واقعے کی بات اب دنیا بالخصوص مشرق وسطی نیزے کی نوک پہ کھڑا رہے گا. ابتدائی طور پہ تو سعودی عربیہ، ترکی اور رشیا وغیرہ کی طرف سے ایران کو ہر ممکن مدد کی یقین دہانی کروائی گئی، جبکہ اس غیر معمولی واقعے کے بعد امریکن صدر نے اپنی تمام تر مصروفیات کو ترک کرتے ہوئے کابینہ کے ساتھ بڑی اہم میٹنگ کی اور اس معاملے کو باریک بینی سے دیکھا جا رہا ہے. تاہم کچھ اسرائیلی اکاؤنٹس کی جانب سے ٹویٹر یعنی ایکس پر ایسا مواد بڑی تعداد میں شیئر کیا گیا جس میں اس واقعے کے پیچھے اسرائیلی ایجنسی موساد کا ہاتھ بتایا جا رہا ہے. تاہم جب تک ایرانی حکام کا اپنا موقف سامنے نہیں آ جاتا تب تک تو کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے. لیکن ہندوستان ٹائمز کی طرف سے ایرانی صدر کی وفات کے لیے کلڈ یعنی کہ قتل کا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے. تو ایران نے اپنے دو نظریات اور معاملات کے لیے بہت زیادہ قربانیاں بھی دی اور ان نظریات کے تحفظ کے لیے جانیں لی بھی ہیں. ایک تو ایران کا اسلامی انقلاب اور دوسرا ایران کا ایٹمی پروگرام، جس کے لیے ایران کی مذہبی قیادت، سیاستدان، سائنسدان اور عوام سمیت تمام طبقات نے اب تک بے شمار قربانیاں دی ہیں اور یہ عمل ابھی تک جاری ہے. تو امریکن سینیٹر کی طرف سے ایرانی صدر کی شہادت پہ نامناسب الفاظ کا استعمال اور اسرائیلی ایجنسی موساد کا اسے ملوث ہونا اتنی اہمیت نہیں رکھتا جتنا اب ایران کا جواب اہمیت رکھتا ہے. تو اس واقعے کے اثرات براہ راست اسلامی انقلاب اور مسئلہ فلسطین پہ پڑیں گے، چونکہ اس حادثے میں ایرانی صدر کے ساتھ ساتھ وزیر خارجہ سمیت انتہائی اہم شخصیات بھی موجود تھیں. تو فوری طور پہ خارجہ امور ضرور متاثر ہوں گے اور اس کا اس وقت سب سے زیادہ دباؤ ایران کی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی پہ آئے گا، کیونکہ یہ ان کے لیے ایک سخت وقت ہے اور ان کی ذمہ داریاں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. اس وقت تو فیصلے اور صدمے دونوں حالات کا ایک ہی وقت میں سامنا کر رہے ہیں، کیونکہ ان کے قریبی ساتھی ان سے جدا ہو چکے ہیں اور یہ ایران کے سپریم لیڈر کے لیے ایک صدمے کا وقت ہے. جبکہ اب اس واقعے کے بعد کرنا کیا ہے، یہ سپریم لیڈر کے لیے فیصلے کا وقت ہے. تو جہاں تک ایرانی صدر کی شہادت کے بعد ایرانی موقف کے کمزور یا تبدیل ہونے کی بات ہے تو یہ ذرا مشکل دکھائی دیتا ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ ایران میں صدارت احمد نژاد کی ہو یا پھر حسن روحانی اور ابراہیم رئیسی کی، ان تمام سطور کی پہلی ترجیح ایرانی طاقت اور ایرانی انقلاب ہی رہا ہے. صورتحال کے لحاظ سے تو موقف کم یا زیادہ سخت ضرور ہو سکتا ہے، لیکن انقلاب ایران اور بالخصوص ایران کے ایٹمی پروگرام کے لیے تمام سربراہان ریاست کا موقف امریکہ اور مغرب کے بارے میں ایک ہی رہا ہے اور اس میں اب کسی قسم کی تبدیلی کے امکانات ذرا کم ہیں، کیونکہ صدر ابراہیم کی شہادت کے بعد ایران کے جو نائب صدر محمد مخبر ذمہ داریاں سنبھال رہے ہیں ان کا شمار تو ان افراد میں ہوتا ہے جن کا جھکاؤ روس کی طرف ہے. یہ تقریباً 68 ایئرز اولڈ ہیں. محمد مخبر جو ہیں ابراہیم رئیسی کے طرح سپریم لیڈر علی خامنائی کے قریبی ساتھی سمجھے جاتے ہیں اور ابراہیم رئیسی نے اقتدار سنبھالنے کے فوراً بعد اگست 2021 میں ان کو اپنا پہلا نائب صدر بھی مقرر کیا تھا. تو محمد جو ہیں ایرانی حکام کی اس ٹیم کا حصہ تھے جس نے اکتوبر 2023 میں ماسکو کا دورہ کیا تو رشیا کی فوج کو میزائلز اور مزید ڈرون فراہم کرنے پر رضامندی ظاہر کی تھی. تو امریکن صدر اس وقت اپنی تمام تر مصروفیات ترک کر کے اعلیٰ حکام کے ساتھ مل کر ایرانی صدر کی شہادت سے پیدا ہونے والی صورتحال پہ مسلسل نظر رکھے ہوئے ہیں، جبکہ ایران سمیت دنیا میں جہاں جہاں ایرانی گروپس اور تنظیمیں موجود ہیں بشمول مسلم ممالک ایک سوگ اور دکھ کی کیفیت میں ہیں. لیکن اس حادثے کے حوالے سے بہت سی باتیں قابل غور ہیں، جیسا کہ ویڈیوز میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ جس علاقے میں ایرانی صدر کے ہیلی کاپٹر کو حادثہ پیش آیا وہاں موسم انتہائی خراب تھا، ہر طرف دھند تھی اور حد نگاہ بہت کم تھی. ایسی صورتحال میں جب ایرانی صدر کو بہت زیادہ سیکیورٹی کی ضرورت تھی، ان کے قافلے میں ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بظاہر کوئی اسپیشل ٹیم نظر نہیں آتی. اور پھر ابتدائی اطلاعات جیسا کہ موصول ہوئی ہیں کہ باقی دونوں ہیلی کاپٹر بحفاظت قریبی علاقے میں لینڈ کر گئے، لیکن صرف صدر ابراہیم کا ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار کیوں ہوا اور کیسے اتنی آسانی کے ساتھ دوسرے ہیلی کاپٹر سے رابطہ منقطع ہو گیا. تمام باتوں میں ایک کا پتہ لگانا تو بہت ضروری ہے کہ اتنے خراب موسم میں پریزیڈنٹ کو سفر کرنے کا کس نے کہہ دیا، کیونکہ اگر موسم اتنا ہی خراب تھا جیسا کہ ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے
تو پھر یا تو روٹ بدلتے یا پھر فلائٹ کو ہولڈ کرتے اور موسم ٹھیک ہونے کا انتظار کرتے۔ ابتدائی معلومات تو تشویشناک ہیں کہ لاشیں اتنی جل چکی ہیں کہ قابل شناخت بھی نہیں، تاہم اس معاملے میں بہت سی تحقیقات کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر اس طرح سے عالمی رہنما اور سربراہان کو نشانہ بنانے کی یہاں تک تو نوبت پہنچ گئی ہے، تو پھر اس وقت خدا نخواستہ دنیا میں امن ایک خواب ہی نظر آ رہا ہے۔ اللہ پاک حادثے میں شہید ہونے والے تمام افراد کو بلند تر درجات سے عطا فرمائے، اور آپ اس حادثے کو کس نظر سے دیکھتے ہیں مجھے کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریے گا، شیئر کریے گا۔ اللہ حافظ۔